خود جرت مندر کردار کی ضرورت ہے یتنا اہل الحدیث تیش سوری سوری تعویز لاغن یتنا اہل الحدیث تیش سوری سوری مچے انداؤ گنن یتنا کلس دود کرنویز تعویز آشی مشربی گسن پتاشک دیون گارن ناد سوری سوری آشک تمن جائن گسن یمن جائن میں اجازت دیون رب تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکھوانا اشن یہ بوز مدی ان ہذا الا اختلاق ہے یا چھے منگرد کہانی داستان ینا چھے پوز دعوت یما چھے ابزار یما چھے بدعتقاد از ونو یم چھے وہو یم چھے نجدی یم چھے اولیاء کرامن خلاف درود اس خلاف یہ ونا ناز تمن تی ونو کی ہے یہ مہا کرو انکار لاتس ازاس ودس حالانکہ تم اس نعمک دعوے دار لات اوزا وات یل تو بخاری کتاب و تفسیر پڑھو تم گزرے گزرن پت بنا اکتی ہند مجسمہ تمو چون قوم اس ونمت اس بنائزو تعمیر کسی ون بزرگانی دینو مز اس بنائزو تعمیر ساروی ون دبخ اشو رب سی تہند رشت جوڑنا ون وال امیر کبیر اس لگا حوالائی میر سید علی حمدانی رحمت اللہ علیہ صاحب تریلے تم کیا ون لیس لہ ضد ولا ند ولا شبہ ولا شریخ تم کیا ون لا الہ الا اللہ غیاث المستغیثین لا الہ الا اللہ خیر الناصرین لا الہ الا اللہ خیر الحافظین چا شین پتہ بہ کیا شوس پڑھن تو بہ کیا کر اگر چا پتہ اسی بہ کیا شوس پڑھن تیل چ اوراد سوت سوت یا شیخ نہ ون المستغاث یا رسول اللہ الشفاعت یا رسول اللہ دل سے یا شیخ نہ ون رس بہ فریاد یا شاہ بغداد دل سے یا شیخ نہ ون یا شیخ سید عبد القادر جیلانی شیان للہ اگر سے پتہ اسی بہ کیا شوس پڑھن لیس لہ ضد ولا ند ولا شبہ ولا شریک اگر سے پتہ اسی چون امیر کبیر میر سید علی حمدانی رحمت اللہ علیہ فریاد رس مستغیثین فریاد رس صرف ذات ذوالجلال حضرت اللہ